ਰਾਂਝਣਾ ਵੀ ਹੋਣਾ ਸਿਰਫ ਇਤਨਾ ਆ ਕਿ ਉਹ ਜ਼ਨਾਨਾ ਲਿਬਾਸ ਨਹੀਂ ਔਰ ਮੈਂ ਕਪੜੀ ਵਰਨਾ ਆਇਆ ਸੰਗ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅਸਾਂ ਅਗਰ ਆਪਣੀ ਜਾਈ ਤੇ ਮਲੂਕ ਅਜ਼ਾਰ ਜਾਈ ਪੜਾ ਜਿਹੜੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਆਣੇ ਸਬੂਤ ਦਿਆਂ ਪੜਨਾ ਅਸਾਂ ਕੁਦਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਗੁਰ ਸੁਰ ਵੀ ਜਾਣਨੇ ਆ ਲੇਕਿਨ ਨਹੀਂ ਸਹਿਮਲ ਬੂ ਸਹਿਮਲ ਮਲੂਕ ਅਸਾਂ ਗਲੇ ਨਾਲ ਹਾਰਨਾ ਬਣਾਣੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਤੱਕ ਹੈ ਸ਼ੌਕ ਸ਼ਿਰਬਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਆ ਕਰਨੇ ਸ਼ਿਰਬਾਜ਼ੀ ਆ ਹੱਟੀ ਨਹੀਂ ਬਾਈ ਜੀ ਹਰ ਸੌਦਾ ਇੱਥੇ ਥਿਆ ਹਰ ਗਾਹ ਕਿੱਥੋਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਸੀ ਹੱਟੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਉਹ ਬਸਾਂ ਵਿੱਚ ਹੋਣੇ ਨਾ ਜਣੇ ਬਸਾਂ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਂ ਰੁਪਈਆਂ ਦੀ ਸ਼ੀਸ਼ੀ ਚਾਹੀ ਹੋਣੀ ਸੌ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਇਲਾਜ ਦੱਸਣਾ ਕੁਛ ਨੂੰ ਕੁਛ ਮਰਦਾ ਦਾ ਚਾਹੀ ਕਿਸੀ ਨਾ ਕਿਹੜਾ ਮਹਿੰਗੀ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਹੈ ਉਹ ਨੱਕਾ ਲਾਖੀ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ ਜਿਹਨਾਂ ਖਰਚੇ ਕੀਤੇ ਉਹ ਆਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਗੱਲ ਹੀ ਲਾਲਚ ਬੁਰੀ ਬੁਲਾਈ ਤੇ ਲਾਲਚੀ ਕੁੱਤਾ ਹੋਣਾ ਮੈਂ ਨੱਕਾ ਨਾ ਜਾਣਨਾ ਮਰਦਾਂ ਜਿਤਨੀਆਂ ਥਈਆਂ ਅੱਖੀ ਵਾਲਾ ਨਾ ਜਾਣਨਾ ਉਧਰ ਗਓ ਉਹ ਅੱਖੀ ਵਾਲਾ ਪਾਰ ਹੀ ਅੱਖੀ ਵਾਲੇ ਕੋਲ ਕੰਨਾਂ ਵਾਲਾ ਚਲਾ ਕੇ ਛੱਕ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਪੜਨਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਗਾਹਕ ਆ ਚਲੋ ਇਸਕੀ ਪਲੇਟੀ ਕਿ ਨਾ ਮੈਂ ਵੀ ਆਣਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਦੋਸਤਾਂ ਮੈਂ ਕੰਨਾਂ ਨੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਕੀ ਜਿਵੇਂ ਨਾ ਜਾਣਨਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹੱਟੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀ दो मिसरे पढ़ो अगे गले ने हार में बनाई ना महफल पढ़िया कुछ निकलने की आवाज पई है बंदे जो बैठे इन्हें कुछ सुनिया सबूत असा मेरे अपने खोरा भी रंग बदलाने गल ही पढ़िया की भाई मेरे को भाई मेरे को गुंगा कमाल अच्छा खड़ो खड़ो एक मिनट अगर असा पढ़िया तो सारी मर्जी नहीं गाली एक मिनट जी खड़ो अगर वो मिर्जा साहब पढ़िया तो सारी मर्जी नहीं गाली असा कोई मजबूरी नहीं जे खाम खा पड़ा बिल्कुल तुसा सिर्फ अगर सब लोग सुनने ते आए हो तो तुसा ही पता है नहीं पढ़ना नहीं माड़ा मतलब नहीं कहता नहीं है बस अगर पढ़ने आता भी ना पढ़ने अगर पढ़ने आता भी ना पढ़ने बस गल खत्म मैं आजार जाई पढ़िया लेकिन ना पढ़ना ये मेरी मर्जी नहीं गल है मैं सबूत ऐसा सबूत का देने में हूं दो पढ़ी सकना मिसरे में ना पढ़ना कमाल है ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਦੇ ਸਬੂਤ ਦੇਣੇ ਆ ਜਿਹਨਾਂ ਮਹਿਫਲਾਂ 'ਚ ਆਮਦ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਲੋਕਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਇਹ ਬਦਲੋ ਮੈਂ ਜੀ ਬਦਲਨੇ ਆ ਮੈਂ ਜੀ ਬਦਲਨੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਚਾਰ ਦਸ ਚਿਰ ਹੋਰ ਆਮਦ ਨੇ ਪੜ੍ਹੇ ਉਹਨਾਂ ਆਇਆ ਜੀ ਫਿਰ ਆਇਆ ਬੰਦਾ ਮਾਸਟਰ ਉਸਕੀ ਆਉਣ ਸੀ ਅੱਲਾ ਜਾਣਨਾ ਉਹ ਸਕੂਲ ਮਾਸਟਰ ਸਾ ਜਾਂ ਟੇਲਰ ਮਾਸਟਰ ਸਾ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮਾਸਟਰ ਆਉਣ ਸੀ ਪਿੱਛੋਂ ਇਹ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਉਸ ਆ ਜੀ ਆਹੋ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬਦਲੋ ਮੈਂ ਜੀ ਬਦਲਨੇ ਆ ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਨਾਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀ ਨਾਚ ਵੀ ਅਸਾਂ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਲਾਇਆ ਉਹ ਬੰਦੇ ਆਵਾਮ ਸੀ ਤੰਗ ਪਈ ਭਈ ਕੀ ਨੇ ਸ਼ੇਰ ਆਖਣੇ ਜਦੋਂ ਨਾ ਤੂੰ ਜਵਾਨ ਹੋਇਆ ਸਾਰੇ ਆਸ਼ਕਰ ਲਈ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਇਹ ਅਜੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਮੈਂ ਅਜੀ ਇਹ ਨਾਤ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਹੈ ਅਸਾਂ ਮਾੜੇ ਹੋਈ ਸਕਣੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਸਾਜ਼ ਮਾੜੇ ਹੋਈ ਸਕਣੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਤਾਰੀਫ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਮਾੜੀ ਨਾ ਉਸ ਵੇਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸਕਣੀ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਪਸੰਦ ਹੈ ਸੁਣੋ ਨੀਂਦ ਜਾਓ ਸਾਰਾ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਕੀਮਤੀ ਆ ਇਹ ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ 500 ਰੁਪਈਆ ਵੀ ਅਭੀ ਬਦਲਾਣੇ ਹੋ 5 ਲੱਖ ਦਿਓ 5 ਕਰੋੜ ਦਿਓ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਤਖਤਾ ਉੱਠਾ ਕਰੋ ਇੱਕ ਅੱਖ ਦਿੱਤੀ ਉਸਨੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸ ਨਾਲ ਹੱਕ ਨਾ ਮੁਕਾ ਸਕਣੇ ਕੋਈ ਕਹਿ ਦੇ ਸੀ
دیسی کا منگتا نہیں کر سکنا جی منگتا داتا نہیں بن سکنا نہیں نہیں منگتا منگتا ہے ود میرے ود تواڈے اس دار نے سبھی منگتے داتا ہوا ہے جڑا پتھر اچ کیڑے کی روزی دینا تو میرے دوستو میں آخیا انہوں کی راجا آدر صاحب اے گوڑے منگوڑنی گالی گوڑے منگوڑنی اسا گیا ہوں اسا کہا جی جنا آخر نبی آخر تک بھائی دانا بھائی جی گالے ہی اگر موضوع بدلو تے بندے بیسم لی تے بندے جلے چلے گا سنے میں آخیا پانچ دار کا رہ لینے آئے مارے نہیں آئے جی کھائی ٹوڑا تے بڑے دے پانچ نہیں دینے چلے گا سن اے کا رہ لینے سدے نقصان کا رہ لینا مارا نہیں بھائی جی جے انہاں کی نہ تزور نہیں چنگی لگنی تے دسنا چاہنے انہاں روپیہ میرے واسطے آرام آ اے جا سکدا کمال کرنے جی ہاں دائم اقبال سرکار نے شیرا دل وچ چائے عین نہیں قسم خدا دی دل وچ چائے عین نہیں قسم خدا دی اندر شور شا کسے اور دیاں دے کافی جڑے تسا نے ذہن نشین ہوئی ہاں لیکن ایک میں گل کرسا اجازت کی نہیں دے علاقہ پٹھوار نے وہ شرفان نے جنہیں منکیالہ بھی گل کی تھی تے وہ اتسا بھی اتھا نہیں ہے جنہیں ہے استاد اور سرگر نے بادشاہ ہے یہ اتسے دس رکھنے یہ پٹھواری ثقافت بھی جنہیں ہے پنجاب والے لوگ آگائی ساڑی پٹھواری ثقافت ہے اسی ریڑا استاد نہ پڑھیا چار مصرا اس تو علاوہ کوئی چیز نہیں ہے کڑی جدت انہیں پیدا کی تھی اس فن وچ صرف گانے گانے تو نہ جڑا شعر نہ کرنا ایک شعر بھی بدلائی تو آخر سٹن جیسا استاد رکھنے کسا شعر کو رنگ دین نہ شعر کی چار مصرے کی جس طرح چار مصرے رنگ چاہیے تار ہے اس طرح استاد بنسا ہونا کوئی اور نالے جی اسلام میں عرض کرائے کہ سر نال کسی نہ کوئی واسطہ نہیں سڑا کسی نال کوئی واسطہ نہیں نیو گلا بڑے نے جی کوئی شاہ کرے گدا کرے چنگا وے ماڑا وے وہ اپنی جائے اللہ اس کی چنگیاں کرے ساری کسی نے رکھے غرض جی نہیں نہیں تے سرکار دائم صاحب آنے شیشا کی رکھا انیاں نے شیشا کی رکھا انیاں نے اکھا یا شکلا ضرور دسدی Thank you.
جس دی اکھ میلی ہوے دل روگی جس دی اکھ میلی کوئی سائیں صدائے دیتا کیے صوفی پیا صدائے دیتا کیے یوسف واسطے یوسف واسطے مصر دا تخت ترسے یوسف واسطے مصر دا تخت ترسے پائیاں لیر کمائے تے تاکیے سچ کی کیا آنچ ہے سفری سانچ نو کبھی بھی آنچ نائی کرلا شور مچا جے جا دیئے شاہر کا لبنیا سچ ویسے آنچ کو نیونی لے کر کے آج کل جھوٹ بولو آفرین کہنے جھوٹ بولو آفرین کہنے بولو سچ جیسے رخمدار مبند سرکار نے ایک شعر ہے تو سا اپنے پیر و مرشد در لے جاؤ غوث پاک در لے جاؤ یا حضور تاجدار مدینہ در لے جاؤ سجنہ جے تو آ جاویں تیری مہربانی کیوں کہ دل ایک ایسا ویڑا ہے ایسی رحمان نہ کرے لیکن جس نے پر اندھیرہ پھر جائے تو پھر اندھیرہ شیطان بھی آ جانا بہتر ہے کہ اس ویڑی تو آ پھرے ہیں جس نے اپنا ہے سجنا جے تو آ جاویں
تیری مہربانی ہے ورنہ خاک سارش لائق قدوں جے تو آ جاویں جے تو آ جاویں جے تو آ جاویں تیری مہربانی من تیری مرضی سجن باجو پنج تن دے کوئی در تے دکھا تیرے باج تیرا در چھڑ کے تیرا در چھڑ کے ہور جا کتھے کیوں تیرے باج سفری کیڑا سرکار نے ایک اور بڑا شیر بڑا پیارا جا ہے ظاہر ہے کی تو بڑا پیارا لگنا شاید سننے آتوانو بھی پیارا لگے ہاں ایکی دسان ہاں ایکی
شارا کتنے عیب میرے آئے کی دسا کتنے عیب میرے تل دے تل دے کتنے عیب میرے تل دے کبھی نال مجھ سریاں دے میرے محبوبا ویڑے وڑن دے میں ویڑے وڑن دے میں تیری مہربانی وکیاں تینو پتے نے کرنیاں میریاں دے ثابت کراں جے اپنی پارسائی ثابت کراں جے اپنی پارسائی پر کدو سچ ہوئے پر کدو سچ ہوئے سفری چڑک دے وے سفری چڑک دے وے تو بازور کیڑا سفری چڑک دے وے تو بازور کیڑا پر لائک نہیں سن پیار جاندے تیری فرمائش ہے تے شیر سرکار سائم صاحب نے یا ساڈے برادر صفدر صاحب آپ نیازیاں انہاں فرمائش کیتی تے سرکار نے پیار عاشق اے پیار عاشق جد خوشی وال پاؤں لگ دے پیار عاشق جد خوشی وال پاؤں لگ دے اس پیار تو ہی شرما تو سن سامنے پیش کر سان حافظ محمد حسین حافظ صاحب نے
جڑے فیصل آباد نے رہن والے اور قرآن نے حافظ ہے تے انہاں نے کلام ہے تو چار ایک شعر بڑے سب کا موج دے شعر ہے